قول نمبر 119 دنیا سانپ کی مانند. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا کی مثال سانپ جیسی ہے جو چھونے میں انتہائی نرم ہوتا ہے اور اس کے اندر زہر قاتل ہوتا ہے. فریب خوردہ جاہل اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے اور صاحب عقل ہوش اس سے ہوشیار رہتا ہے.